बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिछले मॉड्यूल्स के अंदर हमने नाइव बेस एल्गोरिदम को तफसील से पढ़ा था। अब इस लास्ट मॉड्यूल के अंदर हम नाइव बेस एल्गोरिदम को एक दफ़ा एंड टू एंड इम्प्लीमेंट करके देखते हैं और उसमें देखते हैं कि कौन कौन से डिफरेंट स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। तो हम चलते हैं जुपिटर नोटबुक की तरफ और पाइथन के अंदर नाइव बेस का एल्गोरिदम कोड करके देखते हैं। पाइथन के अंदर सबसे पहले हम इंपोर्ट करेंगे अपनी लाइब्रेरीज़ को। यहाँ पे हम ब्रेस्ट कैंसर का डेटा सेट यूज़ कर रहे हैं और गॉसियन नाइव बेस एल्गोरिदम को इम्प्लीमेंट करेंगे। सबसे पहले हम ब्रेस्ट कैंसर के पूरे डेटा सेट को लोड कर लेते हैं, जिसमें से हमें डेटा और उनकी टारगेट वैल्यूज़ पता लग जाती हैं। इसके बाद हम अपने डेटा को एक डेटा फ्रेम में कन्वर्ट कर लेते हैं। डेटा फ्रेम के जो कॉलम्स के नेम हैं उनको हम डाटा के फीचर नेम्स के इक्वल सेट कर देते हैं। इसी तरह अपने डाटा फ्रेम के अंदर हम एक टारगेट का कॉलम ऐड करते हैं, जिसके अंदर हम लेबल्स डाल देते हैं। इसके बाद हम अपने डाटा फ्रेम के शेप को प्रिंट करते हैं और उसके फर्स्ट 5 रोज़ को देखते हैं ताकि हमें डेटा को कुछ आइडिया हो जाए। इसको हम प्ले करते हैं तो हमारा कोड सेल रन हो गया है। उससे हमें पता लग गई अपनी डाटा सेट की शेप, जिसके अंदर 569 रोज़ हैं और 31 कॉलम्स हैं। इनमें से 30 जो हैं वो फीचर्स के कॉलम हैं और 31st जो कॉलम है वो हमारा टारगेट वेरिएबल का कॉलम है। हम फर्स्ट 5 रोज़ को प्रिंट करते हैं तो हमें पता लग जाता है कि हमारे पास मीन रेडियस, मीन टेक्सचर, मीन पैरामीटर, इस तरह के हमारे पास फीचर्स हैं जिसको हम ब्रेस्ट कैंसर डिटेक्शन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और आखिरी कॉलम के अंदर हमारे पास टारगेट वेरिएबल है, जिसके अंदर 0 या 1 यानी बाइनरी डेटा होगा। 0 का मतलब है कि ब्रेस्ट कैंसर नहीं है और 1 का मतलब है कि ब्रेस्ट कैंसर है। इसके बाद अगले सेल के अंदर हम डेटा सेट की कुछ इंफॉर्मेशन डिस्प्ले करते हैं, जिसमें हम टारगेट नेम्स को प्रिंट कर देते हैं, उन टारगेट्स के वैल्यू काउंट्स को प्रिंट कर देते हैं और उसके बाद हम अपने डेटा सेट को 25-75 का टेस्टिंग ट्रेनिंग का स्प्लिट दे देते हैं। तो इस कोड सेल को रन करते हैं और इसकी आउटपुट देखते हैं। तो हमें पता लग गया हमारी टारगेट क्लासेस जो हैं वो 2 हैं, मेलिग्नेंट और बेनाइन। हमारी क्लास डिस्ट्रीब्यूशन ये है, 1 के अगेंस्ट हमारे पास 357 इंस्टेंसेस हैं और 0 क्लास के अगेंस्ट हमारे पास 212 इंस्टेंसेस हैं। ट्रेनिंग सैंपल्स हमारे जब हमने 75 का स्प्लिट किया तो ट्रेनिंग सैंपल्स 426 रहे और टेस्टिंग सैंपल्स 143 बचे। इसके बाद हम गॉसियन नाइव बेस का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। हमने इससे पहले पढ़ा था कि हमारे पास 3 टाइप के नाइव बेस हैं, गॉसियन नाइव बेस, मल्टीनोमियल नाइव बेस और बर्नौली नाइव बेस। तो यहाँ पे क्योंकि हमारे पास कंटिन्यूअस डेटा है, लिहाजा हम गॉसियन नाइव बेस एल्गोरिदम यूज़ करेंगे। गॉसियन नाइव बेस एल्गोरिदम का मॉडल बना के उसके ऊपर हम ट्रेनिंग डेटा के ऊपर फिट करवाएंगे और उसके बाद ट्रेनिंग कंप्लीट का मैसेज दे देंगे। हमने इस कोड को रन किया और आप देख सकते हैं क्योंकि ये क्लासिकल मशीन लर्निंग का एल्गोरिदम है तो इसकी ट्रेनिंग बहुत तेज़ी से कंप्लीट हो गई। इसके बाद हम इसको टेस्ट डेटा के ऊपर प्रिडिक्ट भी करेंगे। टेस्ट डेटा पे प्रिडिक्ट करने के बाद हमारे पास प्रिडिक्शन आ जाएगी और उन प्रिडिक्शन में से पहली 10 प्रिडिक्शंस को हम प्रिंट भी करवा देते हैं। तो यहाँ पे हमने प्रिंट करवाया तो हमारे पास जो टेस्टिंग डेटा था उसके अंदर से पहले इंस्टेंस पे क्लास 1 डिटेक्ट हुई, दूसरे इंस्टेंस पे 0, उसके बाद 3 दफ़ा क्लास 1 और फिर सो ऑन हमारे पास 0s एंड 1s की फॉर्म में क्लास की आउटपुट्स आ रही हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि मॉडल की इवेलुएशन करेंगे। नाइव बेस एल्गोरिदम सुपरवाइज्ड एल्गोरिदम है। इसको जब हमने ट्रेन कर लिया और इसके ऊपर अब हम टेस्टिंग करके डिफरेंट टेस्टिंग मैट्रिक्स यानी परफॉर्मेंस मैट्रिसेस को डिस्प्ले करेंगे। तो इस कोड को हम चलाते हैं। इसके अंदर हमने सबसे पहले तो एक्यूरेसी स्कोर को डिस्प्ले करवाया, उसके बाद कन्फ्यूजन मैट्रिक्स को करवाया और फिर क्लासिफिकेशन रिपोर्ट को भी करवाया। तो हमारे जो मॉडल की एक्यूरेसी है ये 93.71% है। अबव 90% के जो मॉडल्स होते हैं वो बहुत अच्छे कंसिडर होते हैं और गॉसियन नाइफ बेस ने हमें 90% से अबव यानी
71% کی ایکوریسی دے دی۔ اس کے بعد ہم کنفیوژن میٹرکس کو دیکھتے ہیں تو 46 انسٹنسز فرسٹ کلاس کے صحیح پریڈکٹ ہوئے اور 88 انسٹنسز دوسری کلاس کے صحیح پریڈکٹ ہوئے۔ ٹوٹل الگوریدم نے 9 مسٹیکس کی ہیں، جن میں 2 مسٹیکس کے اندر پہلی کلاس کو دوسری اور 7 مسٹیکس میں دوسری کلاس کو پہلی کلاس اس نے ڈکلیئر کر دیا۔ اس کے بعد ہم کلاسیفیکیشن رپورٹ دیکھتے ہیں، جس میں ہمارے پاس پریسیجن، ریکال، F1 اسکور اور سپورٹ آ جاتے ہیں۔ ان تمام میٹرکس کو ہم پچھلے ماڈیولز کے اندر اسٹڈی کر چکے ہیں کہ یہ کیا ڈینوٹ کرتے ہیں۔ ہم دیکھ لیتے ہیں پریسیجن جو ہے پہلی کلاس کی 0.96 اور دوسری کلاس کی 0.93 ہے۔ ریکال پہلی کلاس کا 87% اور دوسری کلاس کا بہت ہائی یعنی 98% ہے۔ پھر ہم بیلنسڈ اسکورنگ کی طرف جاتے ہیں تو F1 اسکور پہلی کلاس کا 91% اور دوسری کلاس کا 95% ہے۔ سپورٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی کلاس کے ہمارے پاس 53 انسٹنسز تھے اور دوسری کلاس کے ہمارے پاس 90 انسٹنسز تھے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کچھ ایوریجز آ جاتی ہیں، ان کو بھی ہم پرفارمنس گیج کرنے کے لیے یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ اب ہم کیا کریں گے کہ ان کنفیوژن میٹرکس کی انٹرپریٹیشن کریں گے۔ پچھلے ماڈیولز کے اندر ہم نے دیکھا تھا کہ کنفیوژن میٹرکس کیلکولیٹ کرنے کے ہمارے پاس 4 ویلیوز ہونا ضروری ہے: ٹرو پازیٹیو، ٹرو نیگیٹیو، فالس پازیٹیو اینڈ فالس نیگیٹیو۔ تو ہم ان ویلیوز کو اب ڈسپلے کرتے ہیں اور اس کی بیسس پہ اپنے ریزلٹس کا انالیسس کمپلیٹ کرتے ہیں۔ اس کوڈ کو ہم نے رن کیا تو ہمیں پتہ لگا کہ ہمارے پاس 46 انسٹنسز ہیں ٹرو نیگیٹیو کے۔ اب ہم نے اس کو دیکھا تھا کہ نیگیٹیو کا مطلب ہے کہ ہمارا کلاسیفائر یہ کہتا ہے کہ اس کو مطلوبہ کلاس جو ہے وہ ڈیٹا کے اندر نہیں ملی۔ اب یہاں پہ کیونکہ کینسر کا ڈیٹا سیٹ ہے تو نیگیٹیو کا مطلب ہے کہ ہمارے کلاسیفائر کے خیال میں ان کیسز کے اندر کینسر نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے ٹرو کا لفظ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے ماڈل کی پریڈکشن ٹھیک ہوئی، لہٰذا 46 انسٹنسز کو اس نے کہا کہ یہ کینسر نہیں ہے اور یہ اس کی پریڈکشن ٹھیک تھی۔ سیکنڈ کیس میں ہمارے پاس پازیٹیو ہے۔ پازیٹیو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارا ماڈل یہ کہتا ہے کہ 7 کیسز کے اندر کینسر موجود ہے، اور فالس کا مطلب ہے کہ اس کی پریڈکشن غلط تھی، لہٰذا 7 انسٹنسز میں ہمارے ماڈل نے کہا کہ کینسر موجود ہے جبکہ اصل میں کینسر موجود نہیں تھا۔ پھر ہم دوبارہ آتے ہیں فالس نیگیٹیو کی طرف، تو نیگیٹیو کا مطلب ہے کہ ہمارے ماڈل نے کہا کہ 2 انسٹنسز میں کینسر موجود نہیں ہے اور اس کی پریڈکشن غلط تھی، یعنی کہ 2 کیسز میں ہمارے ماڈل نے کہا کہ کینسر موجود نہیں ہے جبکہ اصل میں وہ موجود تھا۔ اور فائنلی ہمارے پاس ٹرو پازیٹیو ہے جو کہ ایک اچھا نمبر ہے۔ یہاں پہ 88 انسٹنسز میں ہمارے ماڈل نے پریڈکٹ کیا کہ کینسر موجود ہے اور وہ اصل میں بھی موجود تھا، لہٰذا یہ چاروں میٹرکس جو ہیں ان کو ہم نے دوبارہ ایک دفعہ اسٹڈی کر لیا کہ ان کے اندر کیا کیا مراد ہے۔ اب ایپلیکیشن ٹو ایپلیکیشن ہم ماڈل کے پیرامیٹرز کو اس طرح سے ٹیون کرتے ہیں کہ یا تو فالس پازیٹیو ہمیں کم کرنے ہوتے ہیں یا فالس نیگیٹیو، یا دونوں کا ایک بیلنس لینا ہوتا ہے۔ تو جو میڈیکل ایپلیکیشنز ہوتی ہیں اس کے اندر فالس نیگیٹو جو ہیں یہ بہت خطرناک ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی پیشنٹ آتا ہے جس کو کینسر ہے اور ہمارا اے آئی کا ماڈل کہتا ہے کہ اس کو کینسر نہیں ہے اور وہ گھر چلا جاتا ہے تو یہ بہت خطرناک بات ہے۔ آن دی ادر ہینڈ اگر ہم فالس پازیٹیو کو دیکھتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایسا پیشنٹ آتا ہے جس کو کینسر نہیں ہے اور ہمارا اے آئی کا ماڈل کہتا ہے کہ اس کو کینسر ہے، تو پھر وہ کیا کریں گے، پھر اس کے فردر ٹیسٹ ہوں گے جن میں کنفرم ہو جائے گا کہ کینسر نہیں ہے۔ تو میڈیکل اپلیکیشنز کے لیے فالس نیگیٹو والا ایرر یہ بہت خطرناک ہے، اور اس کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ہم 0 تک لے جائیں۔ اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پریڈکشنز ہمارے جو ٹرینڈ ماڈل ہے اس کے تھرو کیسے ہوں گی۔ تو یہاں پہ ہم نے کیا کیا کہ اپنے ٹیسٹ سیٹ میں سے ایک سیمپل اٹھایا اور اس کو پریڈکٹ کروا لیا اپنے گوسین نائیو بیس الگوریتم کے ذریعے سے، اور اس کی پریڈکشن ہم نے یہاں پہ ڈسپلے کر دی اس کو ٹیکسٹ فارم میں کنورٹ کرنے کے بعد۔ تو یہاں پہ ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹیسٹ سیٹ میں سے جو ہم نے سیمپل اٹھایا تھا اس کے لیے جو کلاس ڈیسائیڈ کی ہمارے ماڈل نے وہ ہے بینائن کلاس۔ تو اس طریقے سے ہم جتنے بھی ٹیسٹ کیسز ہمارے پاس آتے رہیں گے رن ٹائم پہ، ان کو ہم نائیو بیس جو ٹرینڈ ماڈل ہے اس میں پٹ کر کے پریڈکٹ کے فنکشن سے اس کی پریڈکشن لیتے رہیں گے
اور کلائنٹ کو آؤٹ پٹ میں دکھاتے رہیں گے. لہٰذا اس ماڈیول کے اندر ہم نے نائف بیس الگوریتم کو، جن کو ہم نے پچھلے ماڈیولز میں تفصیل سے پڑھا تھا، اس ماڈیول میں ہم نے اس کی اینڈ ٹو اینڈ امپلیمنٹیشن کو ایک دفعہ دوبارہ ریوائز کر لیا ود آل دا نیسیسری اسٹیپس، جس کے اندر ڈیٹا کی انالیسس بھی شامل ہے، ڈیٹا کی پریپریشن بھی شامل ہے، ماڈل کو ڈیٹا فیڈ کرنا، پھر ماڈل کو ٹرین کرنا، اس کو ٹیسٹ کرنا، اور اس کے ٹیسٹ ریزلٹس کی تفصیلی انالیسس یوزنگ ڈفرینٹ پرفارمنس میٹرکس کرنا. یہ سارے اسٹیپس شامل ہیں.